بے نیازانہ روش جو حسن کے زمرے میں ہو، ہم ہنسی تر سے ہنسی ہو جائیں گے۔ سیاہ زندگانی کا نوحہ یہی ہے کہ روحیں کبھی جسم کی قید کو اپنا گھر مان لینے پہ راضی نہیں ہو سکیں۔ ہم جو سارا شگفتہ شکیب اور ثروت کو پڑھتے رہے کہ کہانی تو یوں بھی کبھی ختم ہونے کو آتی نہیں۔ اب میں ہماری جس اگلی شاعرہ کو دعوت کلام دینے جا رہا ہوں، ان کی شاعری میں روایت بھی ہے، بغاوت بھی ہے۔ ان کا شعر سنیے کہ بے نیازانہ روش جو حسن کے زمرے میں ہو، بے نیازانہ روش جو حسن کے زمرے میں ہو، ہم ہنسی تر سے ہنسی ہو جائیں گے۔ آپ سب کی بھرپور تالیوں میں ہادیہ خالق۔ نظم ہے ساتواں رنگ۔ وہ 7 رنگوں کے 7 سکے جو پنسلوں پر دمک رہے تھے، میں اپنی مٹھی میں بھر چکی تھی۔ فلک پہ تارے، زمیں پہ ہم سب، سیاہ راتوں پہ چھائی ظلمت سے تھک گرے تھے، بھٹک رہے تھے، مگر اچانک ہی بند کمروں میں بادیں سرسر صبا ہوئی اور وہاں پرندے چہک رہے تھے۔ ٹھہر کے دیکھا، کتاب گھر میں کھڑی ہوں اب کے۔ کسی ورق کی پلٹ نے جذبوں کی گرم آنچوں کو نرم مخمل کہا ہوا تھا۔ کسی نے گھر کو پناہ لکھا تھا، کہیں پہ امن و صفا لکھا تھا، کہیں لکھا تھا کہ گھر جہاں کی ہر ایک نعمت سے بڑھ کے ہے، پر محبت اور چھت 2 رنگی خوشیاں۔ ہوا چلی تو بغاوتی جیسا لفظ ابھرا، ہر ایک جیالے نقاب سیچے، محاصرے ہی محاصرے تھے، مگر اچانک کتاب بدلی اور ایک لفافہ نکل گرا تھا۔ پکڑ کے کھولا، لکھا ہوا تھا، میں ایسے ماں مار کا لہو ہوں جو خود کرائے پہ رہ رہا ہے۔ میں ایسے ماں مار کا لہو ہوں جو خود کرائے پہ رہ رہا ہے۔ وہ ہفتوں کمائے پیسوں سے مجھ کو اسکول بھیجتا تھا کہ میں کماؤں گا، چھت بناؤں گا اس کے سر پر، مگر میں پڑھتا ہوں اب تو لفظوں کی گتھیوں میں الجھ رہا ہوں۔ میں لکھ رہا ہوں تو کتنی مشکل سے ایسا بامانی لکھ رہا ہوں۔ مجھے تو کہنا تھا زندگانی فقط نجاست کا ڈھیر ہے، پر یہاں پہ رنگوں کی چند قسمیں خراب حالوں نے اپنا مسکن بنا سکیں تو سجا رکھی ہیں۔ میں اس سجاوٹ کے زرد پہلو کو کیا برا کیا بھلا کہوں گا کہ میں خود اس کا ڈسا ہوا۔ مجھے یہ کہنا تھا اگر میں دنیا کو مازلو کے قلم سے لکھوں تو کیا برا ہے، وہ 5 رنگوں کی ایک دنیا بنا گیا ہے، مگر نہ مانوں تو کیا برا ہے۔ یہ ایک مصور کا کینوس ہے، یہ ایک لکھاری کا آئینہ ہے۔ ہر ایک مصور، ہر ایک لکھاری وہ اپنے فن میں خود ایک خدا ہے۔ ہر ایک مصور، ہر ایک لکھاری وہ اپنے فن میں خود ایک خدا ہے۔ زمیں پہ سبزہ، فلک پہ تارے، ہے رات کالی اجالے دن میں، یہ 4 موسم، رواج دنیا یا استعارے کے حسن تبھی حسین ہے اگر وہ زمیں پہ سبزہ، فلک پہ تارے، ہے رات کالی اجالے دن میں، یہ 4 موسم، رواج دنیا یا استعارے کے حسن تبھی حسین ہے اگر وہ ان تقاضوں پہ پورا اترے۔ میں ان تقاضوں اور ان رواجوں سے ہوں مبرہ، میں معنویت کے دائرے میں نہیں رہوں گا۔ میں آگ پیدل عبور کر کے سبھی سلاخوں کو توڑ دوں گا۔ میں 7واں رنگ سینچوں گا اور وہاں پہ تجریدیت رہے گی، پلے گی آزادی کے پروں میں، مگر مجھے تو روٹی کمانی ہے۔ میرے پیچھے کنبا کھڑا ہوا ہے، قدم اٹھاؤں تو کتنے وعدے کے سنگلیاں بن کے رہ گئے ہیں۔ میں اپنے اندر کے اس جنون کو دباؤں کیسے نہیں پتا ہے۔ میں سوچتا ہوں کہ 7واں رنگ معنی کب تک نہ پا سکے گا۔ مجھے محبت ہوئی اگر تو میں اس کی تکمیل خود کروں گا، مگر مجھے تو کتابیں چاروں طرف پڑی ہیں، یہ سب معنی کی سلطنت ہے۔ میں 7ویں رنگ میں کھڑی ہوں، یہ سوچتی ہوں کہ معنویت تو دائرہ ہے، اگر جلا دیں تو کیا برا ہے۔ ایک اور نظم ہے، خدا نگہباں ہے میرے تعلق۔ دعا میں ہاتھوں کی لغزشیں پیش کر کے بندہ ستارہ ساز اس خدائے عالم سے کہہ رہا ہے، تو روشنی کی حدوں سے بڑھ کر شروع اور ختم کے معمے سے آشنا ہے۔ ہر ایک رکاوٹ کے آنے جانے، بہک بھٹک ٹھہرنے سنبھلنے کو جانتا ہے۔
ستارے عمروں کے ساتھ آتے ہیں مر بھی جاتے ہیں، پر الہ یہی ستارے اگر تو چاہے دوبارہ جینے لگیں گے ہنس کر۔ میری ہتھیلی بھری پڑی ہے ستارہ چنتی کہانیوں سے، مگر میں اس میں سبھی سے اوپر ایک التجا ہے جو لا رہی ہوں۔ جو دو ستارے حیات میں نور بھر رہے ہیں انہی کی خاطر یہ التجا ہے۔ خدائے عالم تو ہی ستاروں کا نگہباں ہے، سو آسیوں پہ نگاہ لطف و کرم ہی کر دے، یہ التجا ہے۔ خدا نگہباں ہے میرے تاروں۔ اور ایک اور نظم۔ زندگی ایک ورق پر رقم ہوتی زنجیر تھی جو عبادت کی پرنور راتوں میں سوئے ہوئے قیدیوں پر سزا بن کے اترے گی۔ بے فیض کلمے جو ان بے حسی کے لبادوں میں لپٹی ہوئی زرد روحوں کے کمروں میں پائے گئے، جو خدا کی ثنا میں فقط آنکھ سے آنسوؤں کا دکھاوا ہی کرتی رہیں اور پھر مر گئیں، اور سیاہی میں لتھری ہوئی چند آنکھیں جو کاجل سجا کر نہ سجدہ بجا لا سکیں، نہ ہی عاشق کے دل میں جگہ پا سکیں، جو نہ محبوب تھیں نہ محب پر وہ تھیں۔ وہ جو موجودگی ایک پلڑے میں رکھے ترازو کے دوجے جھکے زاویے کو کئی گھنٹے تکتی رہیں کہ کوئی ہم نفس آتشی رہزنوں سے پناہ مانگ لے، پر یہ نظر کرم کرنے کوئی نہ آیا۔ وہ جو جنگل بیاباں پہاڑوں میں شہروں کی تاریک صبحوں میں اپنے ہی اندر کے گنجل میں اڑ اڑ کے گرتی سنبھلتی سسکتی رہی تھی، سنبھلتی مگر ہار جاتی۔ سیاہ زندگانی کا نوحہ یہی ہے کہ روحیں کبھی جسم کی قید کو اپنا گھر مان لینے پہ راضی نہیں ہو سکیں۔ ہم جو سارا شگفتہ شکیب اور ثروت کو پڑھتے رہے کہ کہانی تو یوں بھی کبھی ختم ہونے کو آتی نہیں۔ ہم جو سارا شگفتہ شکیب اور ثروت کو پڑھتے رہے کہ کہانی تو یوں بھی کبھی ختم ہونے کو آتی نہیں، ہم نے نظمیں کہیں اور روز ان سے سانسوں کو بھولتے رہے، ہم نے زخموں پہ لفظوں کا آب حیات ایسا چھڑکا کہ مرہم ہو جیسے، خدا سے سزا کی اپیلیں کیں اور اس زمین پر ہی لمبی قطاروں کا حصہ بنے، انتظار ایسی دوزخ میں پستے رہے۔ ہم گزشتہ کئی پیڑھیوں سے اسی راہ پر چل رہے ہیں۔ ہمیں خون میں ہر سخنور کی فکر اور بلاغت ملی تھی، سو علم الحیات اور وراثت کے قانون کو توڑتے ہیں۔ ہماری کہانی انہی نسبتوں سے دھنک ہو کے رنگوں میں بنتی بگڑتی سنورتی رہی، ختم لیکن نہیں ہو سکی۔ بہت شکریہ۔ اور یہ آخر میں ایک غزل ہے۔ آپ کی ایک ہی نظر سے بہترین ہو جائیں گے، آپ کی ایک ہی نظر سے بہترین ہو جائیں گے، ہو ناراضی آپ تو اندوہگی ہو جائیں گے، مسکرا کر دیکھ لیں تو آفریں ہو جائیں گے، ان کہے الفاظ بھی لفظ جلی ہو جائیں گے، بے نیازانہ روش جو حسن کے زمرے میں ہو، بے نیازانہ روش جو حسن کے زمرے میں ہو، ہم ہنسی تر سے ہنسی تر سے ہنسی ہو جائیں گے، جسم سارا دھول مٹی میں بدل ڈالیں گے ہم، پھر خدا کے سامنے پورے جبیں ہو جائیں گے۔ اور مقطع ہے کہ خاک ہونا چاہتی ہیں آپ پھر یہ زوم کیوں، خاک ہونا چاہتی ہیں آپ پھر یہ زوم کیوں، خاکی کہنے سے فقط خاکی نہیں ہو جائیں گے۔